बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हवाएं बदल गई, मौसम बदल गया। ट्रंप इंतज़ामिया ने शहबाज शरीफ की हमायत कर दी है। आज बड़ी पेशरफ्त हुई है। अमेरिका से एक बड़ी खबर आई है, बड़ी सपोर्ट इस हुकूमत को मिली है और पीटीआई के लिए एक बुरी खबर है। क्या खबर है? अमरीकी सरमायाकारी पाकिस्तान में होने जा रही है। कितनी बड़ी सरमायाकारी होगी, क्या होने जा रहा है, ये बात करेंगे आपसे। दूसरा, बुशरा बीबी ने पीटीआई की आदत संभाल ली है जेल के बाहर और उन्होंने कुछ इंटरव्यूज़ भी किए हैं और अली अमीन गंडापुर का पत्ता पीला हो चुका है। कैसे ये सब कुछ हुआ, इस पर भी बात करेंगे। और तीसरी बात यह है कि पीका तरमीमी एक्ट पर सदर जरदारी ने दस्तखत कर दिए हैं। वो अब कानून बन गया। ख़बरदार होशियार, अब गवर्नमेंट जिसे चाहेगी 3 साल के लिए अंदर 20 लाख रुपए जुर्माना कर सकेगी। तरमीमी एक्ट में मसला क्या है? क्या फ़ेक न्यूज़ पे पाबंदी नहीं होनी चाहिए? इस पर भी बात करेंगे। और तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको पता चले कि क्या हो रहा है, फैक्ट्स क्या हैं और क्यों हो रहा है, एक्सप्लेन किया जाए उसको। अच्छा जी, सबसे बड़ी खबर आज की और बहुत बड़ी डेवलपमेंट वो ये है कि अमेरिका के सरमाकारों का एक वफद पाकिस्तान आया है और वो सरमाकार आम लोग नहीं थे। उनके जो सरबराह हैं जेंट्री बीच, ये वो शख्स हैं जो ट्रंप के फैमिली बिजनेस पार्टनर हैं और ट्रंप के बड़े करीबी समझे जाते हैं। उन्होंने आके जो बयान दिया उससे तहलका मच गया। उन्होंने रिचर्ड गरनेल के हवाले से जो बात की है वो हैरत अंगेज़ तौर पर डिफरेंट बात है। प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात की, उन्होंने कहा मैं पाकिस्तान में एक ऐसी टेक्नोलॉजी लेके आना चाह रहा हूँ जो जिसमें 30 मंजिला इमारत जो है वो 1 महीने में बन जाए। ये चीज़ और बाकी चीज़ें तो हैरत हुई है सबको, क्योंकि ये कहा जा रहा था कि ट्रंप इंतज़ामिया आते ही इमरान खान साहब को रिहा करवा देगी, इस हुकूमत के ख़िलाफ़ बुरे दिन शुरू हो जाएंगे। लेकिन उसके बरक्स आज हैरत अंगेज़ तौर पे ये डेवलपमेंट पेश हुई। सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए उसी शख्स ने, जो जेंट्री बीच है, मैं आज आपको बताऊंगा वो है कौन, लेकिन जेंट्री बीच ने यह कह दिया कि रिचर्ड गरनेल को एआई टेक्नोलॉजी, डीप फेक और एआई टेक्नोलॉजी से गुमराह किया गया था और वो यानी ट्रंप इंतज़ामिया हम आहंग है शहबाज शरीफ साहब की पॉलिसियों से और उनकी एक जैसी पॉलिसी है और मैं पाकिस्तान में मुज़ाकरात करने नहीं बल्कि इन्वेस्टमेंट करने आया हूँ। यानी कि आप सोचें कि अल्लाह की तरफों बंदा पाकिस्तान इन्वेस्टर को ढूंढ रहा है। उधर से चीनी इन्वेस्टर ने शिकायत की थी कि हमें पुलिस तंग कर रही है, उन्होंने खैर वो शिकायत अब वापस ले ली है। और इधर से जनाब ट्रंप वाला इन्वेस्टर ख़ुद चल के आ रहा है और वो कह रहा है, ये भी कह रहा है रिचर्ड गरनेल, जो कि इस हुकूमत के ख़िलाफ़ और इमरान खान के हक़ में ट्वीटें करते रहे हैं, फ्री इमरान खान, उनके हवाले से इसने कह दिया कि वो डीप फेक टेक्नोलॉजी यूज़ करके उनको गुमराह किया गया। वो बड़े अच्छे आदमी हैं गरनेल, ज़ाहिर है ये दोनों मतलब एक ही पार्टी के हैं, एक ही साथ हैं, ट्रंप के हामी हैं दोनों। तो ये बात उनके ख़िलाफ़ तो कोई बात नहीं की उन्होंने कहा, लेकिन उनको गुमराह किया गया। वो एक मासूम इंसान है, उनको खामखा इन लोगों ने, पीटीआई ने यानी गुमराह किया डीप फेक से, फेक न्यूज़ से। अच्छा, तो ये पाकिस्तानी गवर्नमेंट तो इसको बहुत, इनके लिए म्यूज़िक टू ईयर है, जिसको कहते हैं ना, कानों में मौसीकी बज रही है, नगमे छिड़ गए हैं कि यार अमेरिका तो हमारे साथ मिल गया है और ट्रंप जो है वो हमें कुछ भी नहीं कहेगा। इमरान खान की रिहाई तो दूर की बात है, बल्कि इमरान खान साहब की पार्टी तो अब जलसा करने का सोच रही है। आज अलीमा खान ने कहा था कि अलीमा खान नहीं कह रहा मैं, जो उनकी पार्टी की वो हैं तहरीक इंसाफ की जो तर्जमान है, उनका कहना है कि 8 फरवरी को लाहौर में जलसा किया जाएगा। 8 फरवरी को इलेक्शन हुए थे तो उससे तो पीटीआई को क्या ये बहुत बड़ा सेटबैक होगा कि नहीं होगा कि ट्रंप इंतज़ामिया उनकी मदद को इस तरह नहीं आ रही। कल ये खबर आई कि जी अमेरिका ने बहुत सारे ममालिक की इमदाद बंद कर दी थी रिव्यू होने तक, उसमें पाकिस्तान भी शामिल था। पाकिस्तान में जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स थे बहुत सारे, यूएसएड चला रही है या यूएसएड के फंडेड प्रोजेक्ट्स हैं, उन पर पाबंदी लगी थी रिव्यू तक। तो उस पर बड़े ये कहा गया कि जी वो तो पाकिस्तान के लिए तो अमेरिका ने इमदाद रोक ली। आज जो सरमायाकार आ गए हैं तो उससे अब ये कहा जा रहा है कि जी अमेरिका तो पाकिस्तान को सपोर्ट करने आ गया है, सरमायाकारी आ जाएगी। तो ये बड़ा सिग्नल तो बड़ा पॉजिटिव है, एक सरमायाकार है। अच्छा ये बंदा कौन है? जेंट्री बीच। जेंट्री बीच जो है ये एक टीवी में भी काम करते रहे, सिनेमा में इनका कैरियर था। उसके बाद ये इन्होंने बैंकिंग शुरू कर दी और हेज फंड के मैनेजर हैं, बहुत बड़ी कंपनी के ओनर हैं, बड़े सरमायाकार हैं, ट्रंप की फैमिली के साथ शामिल होते हैं, ट्रंप के साथ ही यानी बिज़नेस पार्टनर भी हैं, ट्रंप के करीबी दोस्त हैं। मारो लेगो जो ट्रंप की एक रिज़ॉर्ट है जहाँ पे उसने अपनी रिहाइशगाह बनाई हुई है, उसमें जाकर इन्होंने वहाँ पर वो ख़ास लोगों को बुलाते हैं मारो लागो में, तो उसमें ये गए थे और उसमें भी पाकिस्तान के हक़ में बात की थी, वहाँ पर भी ये मौजूद थे। तो ट्रंप के करीबी समझे जाते हैं और ये पाकिस्तान की जो करंट एडमिनिस्ट्रेशन है जो कोशिशें कर रही थी कि यार उनकी इंतज़ामिया के साथ ताल्लुकात बनाएं, तो ब्रेक थ्रू ये समझ रहे हैं कि उनके साथ हो गया है। और उन्होंने तो इन्वेस्टमेंट की भी बात की और बड़ी अच्छी बातें की हैं। मतलब ज़ाहिर है पाकिस्तान में जब कोई इन्वेस्टर नहीं आ रहे तो उन्होंने ये कह के तो बहुत बड़ी बात कर दी। उन्होंने कहा बाइडन इंतज़ामिया ने पाकिस्तान के साथ जो किया वो मुनासिब नहीं था। और उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद में साफ़ियों से बात करते हुए कि सदर डोनाल्ड ट्रंप की सरबराही में अमेरिका के पाकिस्तान के ताल्लुकात का नया दौर शुरू हो चुका है।
اور جینٹری بیج نے کہا کہ پاکستان میں مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کے مواقع موجود ہیں. امریکہ پاکستان میں معدنیات، توانائی اور ریئل اسٹیٹ میں اربوں روپے کی سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں. امریکی پاکستان میں سرمایہ کاری کے وسیع مواقع موجود ہیں. انہوں نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی سربراہی میں ایک اچھا دور شروع ہو گیا. انہوں نے کہا کہ میرا خیال ہے کہ رچرڈ گرنیل کو ڈی فیک ویڈیو سے گمراہ کیا گیا. وہ ایک زبردست امریکن ہے جنہوں نے بڑی کامیابی حاصل کی ہیں. ان کا کہنا ہے کہ دنیا میں ترقی اور امن کے نئے دور کا آغاز ہو چکا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ اقتصادی سرمایہ کاری پر یقین رکھتے ہیں. ماضی میں امریکہ میں پاکستان کے بارے میں غلط فہمیاں پیدا کرنے کی کوشش کی گئی. اب ہم امریکی عوام کو پاکستان کی اصل تصویر نہیں دکھائی گئی. تو انہوں نے کہا کہ پاکستان کی موجودہ قیادت نئی امریکی قیادت کے ساتھ مکمل ہم آہنگ ہے. ڈونلڈ ٹرمپ بھی بزنس مین ہے. پاکستان کی موجودہ قیادت ڈونلڈ ٹرمپ کا مائنڈ سیٹ ایک جیسا ہے. میں یہاں سرمایہ کاری کے لیے ہوں. چاہتے ہیں کہ یہاں سے زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں کے پاس اپنے گھر ہوں. وہ ریئل اسٹیٹ میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں, ڈیولپمنٹ سیکٹر میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں. ایسی ٹیکنالوجی پاکستان میں لانا چاہتے ہیں جس سے ایک ماہ میں 30 منزلہ عمارت بن جائے, یعنی ہر روز ایک منزل بنے گی. اور دہشت گردی کے خلاف قربانیوں کے حوالے سے بھی بات کی ہے. 2 روزہ دورے پر یہ وفد پاکستان آیا ہوا ہے. وفد کی قیادت ٹیکسس ہیج فنڈ کے جو مینیجر ہیں اور ٹرمپ خاندان کے قریبی بزنس پارٹنر جینٹری بیچ اور سرمایہ کاری کے کئی مادوں پر انہیں دستخط بھی کر لیے ہیں اور گزشتہ انتخابی مقابلوں میں پیش رہے ہیں. اور یہ پہلا دورہ ہے ٹرمپ انتظامیہ کا, تو اس کو کافی اہمیت دی جا رہی ہے. تو اب یہ کیا جو امریکہ کی طرف دیکھنے کا رجحان تھا اس میں پی ٹی آئی کو سیٹ بیک ملا, یہ آنے والے دنوں میں مزید آپ کو کلیئر ہو جائے گا. اب دوسری خبر کی طرف آتے ہیں. دوسری بڑی خبر ہے اور وہ ہے پیکا ایکٹ جو ہے وہ اب قانون بن گیا ہے. صدر مملکت نے اب سے تھوڑی دیر پہلے پریس ریلیز میں جاری کی. انہوں نے کہا کہ جی پیکا ترمیمی آرڈیننس کی منظوری صدر نے دے دی. اچھا, صدر صاحب اگر چاہتے تو اس کی واپس بھی کر سکتے تھے. یاد ہے کہ کچھ مہینے پہلے انہوں نے مدارس ایکٹ پہ باقاعدہ بہت سارے اعتراضات لگا کے واپس کر دیا تھا اور مولانا فضل الرحمان اس پہ بڑے سیخ پا ہوئے تھے کہ یہ کیا کر دیا. اس دفعہ کچھ ایسا نہیں ہوا اور انہیں مان لی بات آرام سے اور جناب وہ لا کو واپس بھیج دیا. تو یہ ایک ٹیکٹیکل اپروول ہے پیپلز پارٹی کی طرف سے کہ پیپلز پارٹی کو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے اس لا سے. حالانکہ صحافیوں کو مسئلہ ہے اور پاکستان کی سول سوسائٹی کو بھی مسئلہ ہے اور مسئلہ ہونا بھی چاہیے. وجہ کیا ہے؟ اچھا, فیک نیوز کا تو آپ کو پتہ ہے کہ میں فیک نیوز کے حوالے سے ہمیشہ میرا موقف ہے کہ فیک نیوز نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ فیک نیوز سے گمراہی پیدا ہوتی ہے, اموات تک ہوئی ہیں, تباہی پیدا ہوتی ہے, لوگوں کی رائے بدل جاتی ہے, غلط بدل جاتی ہے. مطلب آپ کو بتایا جائے کہ کسی شخص کے بارے میں غلط انفارمیشن دی جائے, جو رائے قائم کریں گے آپ, وہ ایک اچھے شخص کے بارے میں برا بنا کے پیش کیا جا سکتا ہے, برے شخص کو اچھا بنا کے پیش کیا جا سکتا ہے. کسی کمیونٹی کے بارے میں پوری غلط خبر دی جا سکتی ہے جس سے آگ لگ سکتی ہے. آپ کسی ایک کمیونٹی, 2 سینسٹیو کمیونٹیز کے بارے میں ہوں اور کوئی غلط خبر, جیسے کہ انڈیا میں بیف کے حوالے سے مسلمانوں کے خلاف فیک نیوز چلائی گئی کہ جی یہ کوئی گائے کا گوشت لے کے جا رہے ہیں, تو ان کو مار دیا گیا, کوئی 10 بندوں کو مار دیا گیا تھا واٹس ایپ پہ فیک نیوز چلنے پہ. تو یہ یعنی کہ پورے معاشرے کو ڈسرپٹ کر سکتی ہے. تو فیک نیوز کے حق میں کوئی نہیں ہے, میں بھی نہیں ہوں. مگر یہ جو قانون لایا گیا ہے یہ سٹیک ہولڈر کے بجائے, جیسے میرے دوست عمر چیمہ نے کل کہا کہ سٹیک ہولڈر کے بجائے سٹک ہولڈر کی فرمائش پر اور ان کی جوش و خطابت میں اور اس جلدی میں لایا گیا ہے, کیونکہ حکومت نے کوئی زیادہ مشاورت نہیں کی. صحافیوں کو کہا گیا کہ ہم مشاورت کریں گے, پہلے کمیٹی میں جلدی پاس کر کے قومی اسمبلی سے پاس کرائے گا, پھر کہا گیا سینٹ میں مشاورت کریں گے, سینٹ میں بھی جلدی پاس کیا گیا. صحافیوں نے احتجاج بھی اس پہ کیا ہے. تو بات صحیح ہے, قانون سازی ہونی چاہیے, قانون بھی ہونا چاہیے, مگر یہ کہ فیک نیوز کی کوئی ڈیفینیشن ہی نہیں ہے کہ کیا چیز فیک ہے. اس طرح تو گورنمنٹ اپنے کریٹک کسی کو بھی پکڑ کے جیل میں ڈال سکتی ہے. تو بہرحال پیپلز پارٹی کے شہری رحمان کو کل میں سنا تھا, وہ کہتی بڑا ہمیں تشویش ہے, ہم بڑا وہ کریں گے, لیکن انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا اور صدر نے بھی اس کو دستخط کر دیے. اب یعنی کہ ہم سب کو محتاط ہی رہنا پڑے گا کہ پتہ نہیں کس چیز کو فیک نیوز بنا دیں. اب کوئی سچی خبر کو فیک نیوز بنا دے تو ہم کیا کر سکتے ہیں, کیونکہ ڈیفینیشن کوئی نہیں ہے. اس لیے میرے خیال میں یہ غلط ایک لا تھا, اس میں مشاورت کر کے کر دینا چاہیے تھا, تھوڑا سا ٹائم لے لیتے تو اور بننا چاہیے تھا, کیونکہ چیز ایک ضروری ہے, جینوئن ایشو ہے. اب آتے ہیں جی تیسری خبر کی طرف, اور بڑی اہم اور دلچسپ خبر ہے کہ جی بشرا بی بی نے پی ٹی آئی کی قیادت ورچولی سنبھال لی ہے. اچھا جی, ذرائع کے مطابق بشرا بی بی جو ہے وہ انہوں نے کے پی میں بہت سارے منسٹرز, کیبنٹ ممبرز کے انٹرویو کیے ہیں 1 on 1. ان سے پوچھا ہے پوائنٹ بلینک کہ بھائی آپ سمجھتے ہیں کہ علی مین گنڈا پور جو ہے وہ عمران خان کے وفادار ہیں یا نہیں وفادار. جس نے کہا وفادار ہیں, اگلا سوال ہی نہیں کیا, انٹرویو میں فیل کر دیا ان کو. اور جناب اب وہ لسٹیں بن رہی ہیں کے پی میں کہ کون سے لوگوں کو رکھنا ہے, کون سے کو ہٹانا ہے. اور خود علی مین گنڈا پور کی وزارت اعلیٰ کی کرسی خطرے میں ہے. آج ان کا استعفیٰ قبول ہو گیا اس حوالے سے کہ وہ صدر تھے جو پی ٹی آئی کے. اب جو ہے بشرا بی بی نے باغ دور سنبھال لی ہے, فلی ان کنٹرول. یعنی کہ عمران خان جیل سے پارٹی کے رہنما ہے, لیکن جیل سے باہر جو پارٹی ہے وہ بشرا بی بی نے اب اس کی کمان سنبھال لی ہے. سب کو پتہ ہے, کسی کو ڈاؤٹ نہیں ہے کہ کس کی پاور چلتی ہے.
جو عمران خان جو بشریٰ بی بی کہیں گی عمران خان وہی کریں گے، تو اس لیے بشریٰ بی بی نے اپنی اتھارٹی اسرٹ کرنا شروع کر دی ہے، انٹرویوز کرنا شروع کر دی ہیں، اور جو ہے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے علی مین گنڈا پور کے لیے۔ تو لگتا نہیں ہے کہ آنے والے دنوں میں، آپ کو پتہ ہے علی مین گنڈا پور کو ہٹا کے جنید اکبر کو پہلے پریزیڈنٹ بنایا گیا، انہی کو شیخ وقاص جو کہ علی مین گنڈا پور کے قریب تھے ان کو ہٹایا گیا پی اے سی کی چیئرمین شپ سے، اور ان کی جگہ پہ جنید اکبر کو لگایا گیا۔ تو گویا وقت جو ہے وہ بشریٰ بی بی کا وقت آ رہا ہے، علی مین گنڈا پور کا وقت جا رہا ہے، پی ٹی آئی میں ایک تقسیم کا عمل شروع ہو رہا ہے۔ لیکن تقسیم خیر اس طریقے سے میں نہیں سمجھتا، کیونکہ جب تک عمران خان ہے پارٹی متحد ہے، عمران خان کی پارٹی ہے وہ، اور جو عمران خان رخ دیں گے وہی ہوگا، لیکن عمران خان وہی کریں گے جو بشریٰ بی بی چاہیں گی۔ تو بشریٰ بی بی نے اپنا پارٹی میں انفلوئنس بہت زیادہ بڑھا لیا ہے، اور پارٹی میں اب باقاعدہ ان کی سنی جاتی ہے۔ تو یہ تھی جی آج کی خبریں، آپ کے فیڈ بیک کا منتظر رہیں گے کہ کیا اچھا لگا کیا برا لگا، اور جو یہ خبریں ہیں آپ کے خیال میں پاکستان اور امریکہ کے تعلقات اب بہتر ہونے جا رہے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیں آج کا سچ۔